ہیں بچے بغیر کسی مدد کے وہ ہندوستان کے پاتیچری کی اور حجرات یونیورسٹی میں روحیت اور راجہ دونوں پڑھنے گئے رابطہ یہ جو بات ہے ایک ماں کی بات ایک دلت عورت کی بات یہ موقع اسمتی ایرانی ایک دلت عورت ایک دلت ماں کی بات کو سمجھ نہیں سکتے ہیں یہ اکیلی نہیں ہے آج ہندوستان میں لاکھوں دلت ماں کھڑے ہو کر اپنی خون اور پسینہ کو برابر کر کے اپنے بچوں کو بڑا کرتے ہیں اور یہ کروڑ پونجی وادی سکتا ان کی ہتیا کر کے کہتے ہیں تم کمزور تھے تم نے اپنا ہتیا کی ہم مانتے ہیں کہ یہ روہت کی آتما ہتیا نہیں یہ روہت کی انسٹیٹیوشنل ہتیا ہوئی ہے اور یہ انسٹیٹیوشنل ہتیا کی آج ہم لوگ یہاں اکٹھا کر کے ہم لوگ یہاں اکٹھا کر کے اس کی جواب چاہتے ہیں ہم جانتے ہیں ہتھیارے بیٹھے ہیں اس کیندر سرکار کی منچی منڈل میں ہم جانتے ہیں ہتھیارے بیٹھے ہیں تمام ان کیمپسز میں جو ہماری ہندوستان کی کیمپس کو آر ایس ایس کی شاخہ بنانا چاہتے ہیں یہ لوگ دلیل سے نہیں جیت سکتے ہیں یہ لوگ لوجک سے نہیں جیت سکتے ہیں یہ لوگ بحث سے نہیں جیت سکتے ہیں اس لیے چھاتروں کی آواز کو دبانے کے لیے وہ لوگ لاٹھی استعمال کرتے ہیں پولیس کو استعمال کرتے ہیں آج جے این یو کی کیمپس میں جس روپ میں یہ دلی پولیس کی کمشنر نے ان نقلی ویڈیو کی آدھار پر کنہیا کمار کو سیڈیشن اینٹی نیشنل قرار دے کر جیل کے اندر بند کیا ہے آج ہم کہتے ہیں روہت کی آواز آج دلی میں پہنچی ہے اور جہاں بھی انیائے ہوگا وہاں ہم آواز اٹھائیں گے حیدرآباد یونیورسٹی کے پانچ چھاتروں کے اوپر جو جھوٹا الزام لگا ہے ہم مانگ کرتے ہیں اس کو واپس لو اور جے این یو میں جو جھوٹے آروپ لگائے ہیں اس کی ہم مانگ کرتے ہیں واپس لو اور مودی سرکار سے ہم سب کہتے ہیں تم کچھ بھی کرو ہندوستان کی جنتا تمہاری اس لاٹھی کے سامنے جھکنا نہیں ہے ہم آگے بڑھیں گے ہماری ایکتا کے آدھار پر ان کی جھوٹی راشٹرواد کی جواب میں ہماری دیش بھکتی ہے بھگت سنگھ کی دیش بھکتی ہے سرکار جیسے گداروں کے سامنے ہم نہیں جھکیں گے میرے پیارے ساتھیوں انقلاب زندہ باد واحد نبی اللہ زندہ باد چھاتروں جن کے اوپر جھوٹے آروپ لگے ہیں واپس لو میں سی پی آر ایم کی طرف سے آپ سب کو پرنام اور سلام کرتی ہوں اور وشیش کر روہت کی ماں کو ہماری سب کی پرنام اور انقلاب زندہ باد